میرا میرا ہم نے بھیجا یہاں کے لڑکے تھے وہ کھانا تو وہاں منگائے وہاں کھانا کھانے کی اللہم صلی علی محمد علی محمد. حضرات آج جناب علی اکبر کے مساعد پڑھے جاتے ہیں. اسی کے حال کے سلام ایک سماعت فرمائیں. ایک باواز بلند نعرہ سلوات. شہجار ہے لاشے اکبر پایالی اکبر پایالی شہجار ہے لاشے اکبر پایالی اکبر پایالی یہ کیسا وقت آ گیا سرور پایالی سرور پایالی کچھ سوجھتا نہیں مجھے اے میرے نور عین اے میرے نور عین بولے حسین لاشے اکبر پایالی اکبر پایالی دنیا سیاہ ہو گئی نظروں میں شاہ کی نظروں میں شاہ کی نیزہ لگا جو سینے اکبر پایالی اکبر پایالی پانی کہاں سے لائے جو تربت کو تر کرے تربت کو تر کرے روتے ہیں شاہ تربت اصغر پایالی اصغر پایالی زینب تڑپ کے گر پڑی جلتی زمین پر جلتی زمین پر خنجر چلا جو گردن سرور پایالی سرور پایالی بعد حسین کوفے سے بازار شام تک بازار شام تک دروں کے بار عابد لاغر پایالی لاغر پایالی آئے مدد کو کون کے عباسی نہیں عباسی نہیں ہوتا ہے ظلم آپ کی دختر پایالی دختر پایالی شہجار ہے لاشے اکبر پایالی اللہم صلی علی چار مصرے مولانا آگے آ جائیے.
4 मिसरे। पहला मिसरा अगर ना समझ में आए तो माजरत के साथ। तानीस मुजक्करों की सदखील बनी, तानीस मुजक्करों की सदखील बनी, तानीस मुजक्करों की सदखील बनी, बकरी लड़भिड़ के मरखना बैल बनी। नबी के साथ था बाबा को गार में हौल, बेटी जंगे जमल में जरनैल बनी। नारे सलवात। फातिहा। आज मोहम्मद रजा साहब ने मजलिस पढ़ी थी अली अकबर अलैहिस्सलाम के हाल के फजल मसब, और मरसिया अली अकबर अलैहिस्सलाम के हाल का है कि दीन में अजान क्यों रखी गई, ज़बीहा क्यों रखा गया। इन सब बातों को लेकर के मरसिया जनाब अली अकबर के हाल का है कि बगैर अकबर के तो कुछ हो ही नहीं सकता है, नमाज की नियत भी नहीं हो सकती है। नारे सलवात। अफसाने ज़बान खुदा है सुखन मेरा, और गंजी नए सदाए नबी है दहर मेरा, और पुरदाग दिल है मातम शह से चमन मेरा, और रोजे अजल से बाग जिना है चमन मेरा, और मिदहे अली से गुंचे ईमा जो खिल गया, और नगमों का रंग बुलबुल सिदरा से मिल गया। ऐ मेहर ये चमक है जो अपने कलाम में, खिलत मिला है नूर का मदहे इमाम में, यूं नकहते सनाए नबी है मशाम में, और रंगत भरी हो जैसे गुलेतर के जाम में। और बैठ समात फरमाए कि रंगत भरी हो जैसे गुलेतर के जाम में, और दिखलाऊंगा बहार सुखन हर अदा से मैं, और कुछ रोज बच गया जो मुखालिफ हवा से मैं। तो हासिद को फिक्र है कि तलाकत कहाँ की है, मजमून है कहाँ के, फसाहत कहाँ की है, हर लफ्ज है लतीफ, हर लफ्ज है लतीफ, लताफत कहाँ की है, और सुबह कलाम में ये सबाहत कहाँ की है, और कुल हर्फ मदे बन के किरण आफ्ताब की, और जो दे रहे हैं नूरे रिसालत बाब की। तो आजिज उर्दू है किस लिए, मेरे बयान से जाकर शिकायतें करे खालिक की शान से, हासिल न होगा कुछ उसे बेजा गुमान से, और यूं ही बहेगा मदे का दरिया जबान से। ऐ बेर हासिदों की अबस कोई टीलो काल है, और बेरवा पे गर्द का जमना मुहाल है। नारे सलवात। एक और नारे सलवात। तो दावा नहीं है मुझको कि मैं जी कमाल हूं, खुशबू न हूं न शायर नाजुक ख्याल हूं, हामद है पंजतन के चमन का निहाल हूं, और ममदू की मदद के सबब से बहाल हूं, और हटने की अपनी जा से जरूरत नहीं मुझे, और कुछ कातिल शजर की भी दहशत नहीं मुझे। मेरा नहीं कलाम। नारे सलवात। तो तेरे ज़बा के सामने आएगा कोई क्या, ममदूह पुश्त पर है बनाएगा कोई क्या, और खालिक मेरा खुदा है, खालिक मेरा खुदा है मिटाएगा कोई क्या। ऐ मेर तुझसे आंख मिलाएगा कोई क्या, और कायम निगाह होती नहीं आबोताब पर, और पड़ती नहीं है खाक कभी आफ्ताब पर। तो तब है खत्म कर किसी सूरत से ये बयां, आले नबी की बदे को बेचैन है जबा, ममदू के अतिये को हर एक पे कर आया, ज़ाहिबत उठा के आए हैं या तेरे कदरदा, मद्दा अहले बैत की इज्जत बढ़ाते हैं, ये मेहर की जिया को फलक पर चढ़ाते हैं। सलवात।
सलवात। तो इस मरसिये में वस्फ जो अकबर का है लिखा, मफहूम नज़्म बन गई, ताईद किबरिया है अर्ज इस फकीर की सबसे बइल्तिजा। और कुल सामईन आज सुने गौर से जरा, मिंबर पे मेर अपनी जियासत लाया है और क्या जाने कितनी रातों को दिन करके आया है। तो ज़हने रसा बदजमातों में कि ज़हने रसा जो मेहरे दुरक्षा बना है आज, हर लख्त दिल नगीद सुलेमा बना है आज, चेहरा सुखन का यूसुफ कना बना है आज, और हम शक्ल मुस्तफा का सदाख्वा बना है आज, हम शक्ल मुस्तफा का सदाख्वा बना है आज। और हूँ मुतमई नजात के सामा किए हुए और महबूब किबरिया का मुरक्का लिए हुए। तो ये मदह नज़्म हो गई। बस बात फरमाए कि ये मदह नज़्म हो गई कुछ ऐसी शान से। अकबर का कलमा पढ़ता है खामा जबान से, और रोशन है हर्फ मुसफ़े रुख के बयान से, और कानों में आ रही है सदा आसमान से। मजलिस में आके मेहर जिसे आज पड़ गया, वो मरसिया हर एक वजीफे से बढ़ गया। बद समात फरमाए नारे सलवात। अली अकबर अलैहिस्सलाम क्या है? बद समात फरमाए अकबर है दिल नबी के, अकबर है दिल नबी के तो हैदर के है जिगर। लैला है इनकी वालिदा, शब्बीर है पदर, काबे में आज तक है इसी नाम का असर। है इनकी जात का, है इनकी जात का हजे अकबर में भी गुजर। और मैदान जंग में ये मुजाहिद का हाथ है, और तकबीर की सदा में भी खालिक के साथ। गुड्डू आ जाइए आगे। मिलती है इनकी शक्ल जो खैरुल अनाम से, हर दिल अजीज बन गए शीरी कलाम से। और पाया है हुस्न खुल्क जो पहले इमाम से, मशहूर हो गए अली अकबर के नाम से। वाबस्ता इनका नाम है हक के वली के साथ, नफ्से रसूल भी है शबीह नबी के साथ। तो आदत में भी रसूल, सादत में भी रसूल, आदत में भी रसूल, सादत में भी रसूल, सूरत में भी रसूल, शबाहत में भी रसूल, हिम्मत में भी रसूल, शुजाअत में भी रसूल, और खसलत में भी रसूल, फसाहत में भी रसूल। माँ बाप ने जो खून जिगर का खपाया है, तो 18 साल में ये मुरक्का बनाया है। अब जानवर ज़बा करने से पहले ज़बीह अल्लाह अकबर कहा जाता 3 बार, बिस्मिल्लाह अल्लाह अकबर। ये कहां से जारी हुआ? चमका जहां में आके जो ये हुस्न बेमिसाल, अकबर का 4 सिब्त हुआ शोहरे जमाल। अल्लाह इनका हो गया जिस दम शरीक हाल, हर एक ज़बीहा कर दिया इस नाम पर हलाल। और जाबाजों के कदम भी कहीं पीछे हटते हैं, इस नाम पर हजारों गले रोज कटते हैं। तो सच कह गया है, मिर्जा दबीर का मशहूर बिसरा है, बेहुब्बे अहले बैत इबादत हराम है, उसका सहारा लिया गया। सच कह गया है कोई ये जिसका कलाम है, बेहुब्बे अहले बैत इबादत हराम है। और हम शक्ल मुस्तफा का अज़ा में जो नाम है, खालिक की इनके हक में यह ताकीद आम है कि तकबीर की सदा में न हरगिज कसूर हो, और हमरा मेरे नाम के अकबर जरूर हो। अल्लाह अकबर। तो जाहिद इन्हें समझते हैं ईमान का गोहर, ज़ौन की पड़ती रहती है मोमिन के कल्ब पर। इस नाम के वकार से मादर है बेखबर, खुश है पदर के फख्र दो आलम मिला पसपिसर। माँ बाप को जो नाज है बिल्कुल वो ठीक है, और अकबर का वो शरीक है जो अल्लाह शरीक है। अल्लाह अकबर। जब हम लोग के यहाँ मौलूद होता तो औलाद मोमिनीन जो दुनिया में पाते हैं, औलाद मोमिनीन जो दुनिया में पाते हैं, सब उसको गुस्ल दे के तहारत सिखाते हैं, फिर वालिदैन गोद में अपनी लिटाते हैं, और इस वास्ते अजान व अकामत सुनाते हैं।
اس واسطے اذان و اقامت سناتے ہیں کہ مولود بھی خدا کی بزرگی کو مان لے اور دنیا میں آ کے نام کو اکبر کے جان لے۔ تو کیا جانے وہ جو طاعت یزداں سے دور ہیں، دیدار سب سمجھتے ہیں جو ذی شعور ہیں، چہروں پہ ان کے حق کی عبادت کے نور ہیں، اللہ جن کے دل میں ہے اکبر ضرور ہے، اور دم ان کا روز ساتھ میں خالق کے بھرتے ہیں، اور لینے کو ان کا نام وضو پہلے کرتے ہیں، اور بغیر اکبر کا تو نام لیے نماز بھی جائز نہیں ہے۔ بے ان کے کب درست ہے نیت نماز کی، قائم ہے ان کے نام سے عظمت نماز کی، کہتی ہے پانچوں وقت یہ حرمت نماز کی، اے اہل ذوق دیکھ لو صورت نماز کی، تکبیر میں خدا بھی ہے اکبر کے ساتھ میں، اور محبوب کی شبیہ ہے عاشق کے ہاتھ میں۔ تکبیر میں خدا بھی ہے اکبر کے ساتھ میں، اور محبوب کی شبیہ ہے عاشق کے ہاتھ میں۔ تو محبوب حق کی ہے یہی دنیا میں یادگار، ہوتا ہے حسن ان پہ زمانے کا خود نثار، ان کا شباب دیکھ کے نازاں ہے کردگار، حسرت سے ان کو دیکھتی ہے خلد کی بہار، آیا ہے سبزہ چہرے پہ ذو اپنی دینے کو، اور قرآن سے اپنے خواب کی تعبیر لینے کو۔ نعرہ صلوات۔ تو ابرو ہر ایک حور کا ہے مثل ماہ نو، نعرہ صلوات۔ چھوڑ رہے ہیں بھی اس طرف بگڑ جائے تو معافی۔ وہ آبشار جس کا ہے منبع خدا کا نور، جس کی ضیا ہے پنجتن پاک کا ظہور، پھیلا ہے جس کے واسطے دامان کوہ طور، موتی جو اس سے بنتے ہیں ہوتے نہیں وہ چور، جس کی مثال مہدی علی جناب ہے، اور قائم ہوائے جور میں مثل حباب ہے۔ تو اسلام کا نمو اسی پانی سے ہو گیا، جوش اس کا بڑھ کے کشتی ظلمت ڈبو گیا، اس کی صدا سے کفر بھی غش کھا کے سو گیا، اور چھیٹا اسی کا چہرہ یوسف کو دھو گیا، انوار پنجتن کا نمونہ دکھایا تھا، اور موسیٰ کے ہاتھ ایک ہی قطرہ تو آیا تھا۔ تو یہ آب وہ ہے، اس آب سے ہے دین پیمبر کی آبرو، اس آب سے ہے دین پیمبر کی آبرو، اس کے لیے علی کا جگر بن گیا صبح، اور تاعمر فاطمہ نے اسی سے کیا وضو، تن میں حسن حسین کے آ کر بنا لہو، اور رگ رگ میں پنجتن کے ہمیشہ رہا کیا، اور دنیا میں آ کے راہ خدا میں بہا کیا، اور قطرہ جو اس کا خضر پیمبر نے پایا ہے، تا حشر زندگی کا سہارا بنایا ہے، اور احمد کا دین حق بھی اسی میں نہایا ہے، اور چڑھ کر علی کی تیج دو پیکر پہ آیا ہے، اور کفار پر اجل کی نشانی یہی تو تھا، اور مرحب کو جو ڈبو گیا پانی یہی تو تھا۔ تو مذہب کی آبرو بھی ملقب اسی سے ہے، ہر رکن دین حق کا مہذب اسی سے ہے، اور قرآن کی ہر سطر بھی مرتب اسی سے ہے، اور حب علی کی میں بھی مرکب اسی سے ہے، حب علی کی میں بھی مرکب اسی سے ہے، اسلام میں جو نور ہے باقی اسی کا ہے، اور حیدر ہے جس کا نام وہ ساقی اسی کا ہے، حب علی کی میں بھی مرکب اسی سے ہے، اسلام میں جو نور ہے باقی اسی کا ہے، اور حیدر ہے جس کا نام وہ ساقی اسی کا ہے۔ نعرہ صلوات۔ بس مصائب سے شروع لگی چھوڑ کے۔ تو آثار جب سحر کے فلک پر ہوئے عیاں، ماں کو سلام کر کے اٹھا اکبر جواں، آ کر پسر سے کہنے لگے شاہ انس و جہاں، ارے بیٹا نماز صبح کی چل کر کہو ادا، یہ آخری فریضہ بستر سے اتار لو، ارے تکبیر میں شریک کو اپنے پکار لو۔ تو اکبر کے منہ سے نکلی اذان کی جو ہی صدا،
انگڑائی لے کے اٹھے جوانان باخدا، کرنے لگے زمین پہ تیمم جدا جدا، ہمراہ شہ کے سب نے فریضہ کیا ادا، جلوے جو رن میں نور خدا کے آیا ہوئے، انصار شہ کو دیکھ کے تارے نہا ہوئے، فارغ ہوئے نماز سے جب ناصران شاہ، ایک بار سب پہنچ گئے نزدیک خیمہ گاہ، کہنے لگے پکار کے یوں بھر کے سردار، عیال مصطفیٰ حرم شاہدی پناہ، تم اہل بیت شاہ ہو بنت رسول ہو، اب آخری سلام ہمارا قبول ہو۔ تو یہ سن کے بول لسان یہ زہرا بسبلا، اے دیدارو تم سے یہ زینب کا ہے سوال، بچے ہمارے پیاس کی شدت سے ہے نڈھال، درگے میں ہے امام تمہارا رہے خیال، چھوٹے نہ ساتھ فاطمہ کے نورین کا، باقی ہے پنجتن میں فقط دم حسین کا۔ ارے تم مجھ کو جانتے ہو کہ زہرا کی جائی ہوں، آفت میں گھر گئی ہوں، فلک کی ستائی ہوں، نانا کی قبر چھوڑ کے جنگل میں آئی ہوں، ارے تم لوگوں کے بھروسے پہ بچوں کو لائی ہوں، غربت میں مٹنے والی ہے عطرت رسول کی، اب تم سب ہو کے ہاتھ ہے غربت رسول کی۔ پھر ناصران شاہ سے زینب نے یہ کہا، ہو تم سبوں کی فتح یہ کرتے ہیں ہم دعا، آفت سے ہر طرح کی بچائے تمہیں خدا، اے بات والوں اور بھی ہے ایک التجا، ارے احسان چاہتے ہو جو روح بطول پر، پہنچا دو چل کے پھر ہمیں قبر رسول پر۔ زینب نے جب کہا یہ سبوں سے پکار کے، بے چین ہو کے رو دیے سب ڈاڑھے مار کے، بولے امامے اپنے سروں سے اتار کے، ارے ہم جانثار ہیں شہ علی وقار کے، نصرت کو گر حسین کی اس دم نہ جائے ہم، جنت میں پھر رسول کو کیا منہ دکھائے ہم۔ یہ سن کے بولی بی بی ایک بار الوداع، اے بے کسو غریب کے انصار الوداع، غربت میں دین حق کے مددگار الوداع، اے حامیان عطرت اطہار الوداع، درگے سے اشقیا کے نکالو حسین کو، ہو جس طرح سے آج بچا لو حسین کو۔ تھی عورتیں بھی ساتھ میں جن سب کے باوقار، خیمے کے در پہ ان کو طلب کر کے ایک بار، سمجھا کہ ان سے کہنے لگے شہ کے غمگسار، آقا پہ ہونے جاتے ہیں ہم لوگ سب نثار، جب ہو خبر کہ جان سے ہم ہاتھ دھو گئے، ارے زینب سے یہ نہ کہنا کہ ہم لاڈ ہو گئے۔ انصار نے وصیت جو کچھ بھی کی ادھر، ایک ایک لفظ کی ہوئی شبیر کو خبر، یہ بات سن کے شہ نے کہا تھام کر جگر، منصف مزاج ہے میری خواہر بہت مگر، ہاں صرف ایک شے میں نہ حصہ بٹائیں گی، ہاں صرف ایک شے میں نہ حصہ بٹائیں گی، دروں کی نعمت آپ ہی فاقوں میں پائیں گی، ہاں صرف ایک شے میں نہ حصہ بٹائیں گی، دروں کی نعمت آپ ہی فاقوں میں پائیں گی۔ یا رب حق احمد مختار مصطفیٰ، یا رب حق حیدر کرار مرتضیٰ، یا رب حق سید معصوم فاطمہ، یا رب حق سید مسموم مجتبہ، یا رب حق سبت نبی شاہ مشرقین، تشنا دہن مسافر کربو بلا حسین، جس بزم میں یہ نظم پڑھی جائے خدا، ان سب کے سننے والوں کا پورا متن حسین۔ شکریہ، دعا بہت ضروری ہے۔
اجل ٹھہر جا خدا کے لیے میرا اکبر ہے نوجوان ابھی بولی لیلا اجڑ گئی دنیا اور باقی ہے امتحان ابھی تھی تمنا میں باندھتی سہرا گھر میں لاتی میں چاند سی دلہن کیا خبر تھی نکل نہ پائیں گے دل کے ارمان میری جان ابھی رنگ میں اصغر کا یہ اشارہ تھا میں بھی 3 دن کا بھوکا پیاسا ہوں گر یقینا ہو دیکھ لو آ کر میری سوکھی ہوئی زبان ابھی سکینہ کا قبر پر نوحہ دیکھو اماں میں اب بھی پیاسی ہوں کتنی صدیاں گزر گئی لیکن لائے پانی نام جان ابھی یاد اکبر کی جب بھی آتی ہے ام لیلا یہ رو کے کہتی ہیں ایسا لگتا ہے دے رہا ہے کہیں میرا کریئر جوان ابھی شمر سے یہ سکینہ کہتی تھی رحم کر میں یتیم بے کس ہوں کیا تماچے تمہارے تا ظالم ہوتے زندہ جو عام جان ابھی شاید کہہ کر چلے مقتل سے ظلم جو بھی ہو شکر حق کرنا تم سکینہ تماچے کھاؤ گی
ہوں گے زخمی تمہارے کان ابھی. السلام علیکم